अस्सलाम वालेकुम। अपने चैनल पर हम आप सबको खुशामदीद कहते हैं। हर रोज़ एक नई कहानी को सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कहानी को मुकम्मल सुनें। शुक्रिया। रात का आखिरी पहर था जब खुनकी से भरी हवाएं वीरान गलियों में सरसराती थीं। पूरे मोहल्ले में खामोशी छाई हुई थी, बस कहीं कहीं कुत्तों के भौंकने की आवाज़ सुनाई देती थी। ऐसे में एक आलीशान पुराना मगर शानदार बंगला खामोशी से अपनी तन्हाई में डूबा हुआ था। वही बंगला जहां अब सिर्फ सायरा रहती थी। तन्हा, बेवा, बिखरी हुई सायरा, 40 साला हसीन औरत, जिंदगी के झमेलों से थकी हुई बेड पर करवटें बदल रही थी। अंधेरे कमरे में सिर्फ चांदनी की धुंधली रोशनी थी जो पर्दों के दरमियान से छिनकर अंदर आ रही थी। शौहर की मौत के बाद ये घर जो कभी कहकहों से गूंजता था, अब जैसे मातम कदा बन गया था। दीवारों पर लगे खानदान की तस्वीरें आज खामोश गवाह थीं इस तन्हाई की जिसने सायरा को अंदर से तोड़कर रख दिया था। अब और अकेला नहीं रहा जाता। सायरा ने सर्द आह भरी। उसका दिल चाह रहा था कि किसी से बात करे, किसी को अपने आसपास महसूस करे, कोई जो रात के सन्नाटे को बांट सके, कोई जो इस वीरान जिंदगी में सांसों की हल्की सी जुम्बश ले आए। सुबह का उजाला अभी मुकम्मल नहीं फैला था कि दरवाजे की बेल बजी। सायरा ने चौंक कर आंखें खोली। दिल में एक अनजान सा खौफ सा उठा। इस सुनसान घर में कौन हो सकता है इस वक्त? चादर लपेटते हुए वो दबे कदमों गेट तक आई। गेट के दरवाजे की जाली के पार एक आदमी खड़ा था। दरमियानी उम्र का, गंदमी रंगत वाला, मजबूत जिस्म वाला, ना ज्यादा जवान ना बूढ़ा, आंखों में अजीब सी नरमी और थकन की मिली जुली लहर। सायरा ने सवालिया नजरों से दरवाजे से झांका। बीबी जी, आदमी ने आहिस्तगी से कहा, मुझे आपकी सहेली ने भेजा है। नौकर और चौकीदार की जरूरत थी ना आपको? सायरा के चेहरे पर एक पल के लिए हैरत उभरी। उसे याद आया, गुज़श्ता दिनों उसने अपनी सहेली से यही बात की थी कि एक काबिल भरोसा संजीदा नौकर की तलाश है। शायद अल्लाह ने उसकी दुआ सुन ली थी। चंद लम्हे सोचने के बाद सायरा ने दरवाज़ा खोल दिया। मर्द ने आहिस्तगी से सर झुकाया और अंदर दाखिल हो गया। अंदर आ जाओ, सायरा ने रस्मी लहजे में कहा। बैठो। वो सोफे की तरफ इशारा कर रही थी, मगर आदमी ने झिझकते हुए ज़मीन पर बैठने की कोशिश की। नहीं, ऊपर बैठो, सायरा ने ज़रा सख्त लहजे में कहा। उम्र में बड़े हो मुझसे, मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकती कि तुम ज़मीन पर बैठो और मैं सोफे पर। आदमी ने सर झुकाकर आजिज़ी से कहा, मालिक की जगह ऊपर होती है, नौकर की जगह नीचे। मैं यहीं ठीक हूँ बीबी जी। सायरा ने हल्की सी सांस ली। उसकी आंखों में लम्हा भर को एक नरम जज्बाती झलक आई। अजीब सा एहसास था, जैसे मुद्दतों बाद किसी ने आजिज़ी से बात की हो। उसने आदमी को बगौर देखा। बदन मजबूत था मगर अंदर आजिज़। चेहरे पर मेहनत की थकन छुपी हुई थी, मगर साथ साथ एक सुकून भी। लिबास साफ सुथरा मगर पुराना था। नाम क्या है तुम्हारा? सायरा ने पूछा। हामिद, उसने मुख्तसर जवाब दिया। कहाँ से आए हो? सायरा ने अगला सवाल दागा। बीबी जी, पहले एक बड़े बंगले में काम करता था। मालिक लोग बाहर मुल्क शिफ्ट हो गए तो काम ख़त्म हो गया। तब से इधर उधर मजदूरी कर रहा था। आपकी सहेली ने कहा था कि आपको ज़रूरत है तो मैं हाजिर हो गया। सायरा ने थोड़ा तवक्कुफ किया। दिल में एक हल्का सा खदशा उभरा, मगर फिर सोचा, जब सहेली ने भेजा है तो शायद ठीक ही होगा। और सच तो ये था कि वो खुद भी अब मज़ीद तन्हा नहीं रह सकती थी। एक आदमी का होना ज़रूरी था, कोई जो घर संभाल सके, दरवाजे की चौकीदारी कर सके और थोड़ी बहुत बातचीत भी हो सके। काम बहुत सादा है, सायरा ने कहा। खाना पकाने से लेकर सफाई तक, और रात को सर्वेंट क्वार्टर में रहना होगा। गेट की निगरानी भी करनी होगी। हामिद ने सर झुकाकर कहा, जैसे आपका हुक्म बीबी जी। सायरा ने एक आखिरी दफ़ा उसे ऊपर से नीचे से देखा। दिल में अब भी हल्का सा शक बाकी था, लेकिन फिर उसने खुद को समझाया, हर कोई बुरा नहीं होता, हर किसी को एक मौका देना चाहिए। ठीक है, तुम आज से काम शुरू कर सकते हो, सायरा ने रस्मी अंदाज में कहा। हामिद ने दोनों हाथ जोड़कर शुक्रिया अदा किया और फिर खामोशी से सर झुकाए खड़ा रहा। सायरा ने इशारे से उसे किचन और सर्वेंट क्वार्टर का रास्ता दिखाया।
जब वो जा रहा था, सायरा ने एक पल को रुक कर उसे देखा। उसके मजबूत कदम, मेहनत से भरा वजूद और वो पुरस्कार खामोशी। उसे एहसास तक ना हुआ कि ये मुलाकात, जिसे वो मामूली समझ रही थी, उसकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा इम्तिहान बनने वाली है। और यूं एक नई कहानी की पहली ईंट रख दी गई। हामिद ने जब किचन और सर्वेंट क्वार्टर का रास्ता देख लिया तो आहिस्तगी से चलता हुआ किचन की तरफ बढ़ गया। उसके कदमों में एक अजीब सा ठहराव था, जैसे हर कदम किसी सोचे समझे मंसूबे का हिस्सा हो। सायरा दरवाजे के करीब खड़ी उसे जाते देख रही थी। दिल में हल्की हल्की बेचैनी सी, मगर एक और एहसास भी था, तन्हाई में किसी इंसान की मौजूदगी का एहसास, चाहे वो एक अजनबी नौकर ही क्यों ना हो। दिन धीरे धीरे गुजरते गए। हामिद ने खामोशी से अपने काम संभाल लिए थे। सुबह के वक्त किचन में नाश्ता तैयार करता, दोपहर में सफाई करता, शाम को बाहर के दरवाजे के पास पहरा देता और रात को सर्वेंट क्वार्टर में चुपचाप जाकर सोना। सायरा ने महसूस किया कि हामिद निहायत पाबंदी से काम करता था। कोई शिकायत, कोई गफलत नहीं थी। बातचीत भी ज़रूरत से ज़्यादा नहीं करता था। हर हुक्म पर जी बीबी जी कहकर सर झुका देता। पहले चंद दिनों में ही सायरा को इसके काम से इत्मीनान होने लगा था, मगर एक चीज़ थी जो सायरा के दिल में हल्की हल्की खराश डालती थी, हामिद की हद से ज़्यादा आजिज़ी। एक दिन वो सफाई करते करते लाउंज में आई तो देखा कि हामिद फिर से ज़मीन पर बैठा था। सायरा ने नाक सुकेड़ कर कहा, मैंने पहले भी कहा था ना, तुम ज़मीन पर मत बैठा करो। कम अज़ कम जब मैं सामने हूँ तो सोफे पर बैठा करो। हामिद ने झुक कर जवाब दिया, बीबी जी आप मेरी मालिक हैं, खादम की जगह नीचे होती है, मालिक के ऊपर। सायरा चंद लम्हे उसे घूरती रही, फिर हार मानकर सोफे पर बैठ गई और कहा, जो तुम्हारी मर्जी। दिल ही दिल में मगर वो अजीब सी उलझन महसूस कर रही थी। ये आजिज़ी फितरी थी या सिखाई हुई? ये अदब था या कोई छुपी हुई चाल? रात का वक्त था, बाहर हल्की हल्की बारिश हो रही थी। कमरे में मध्यम सी रोशनी थी। सायरा तन्हा बैठी एक नावल पढ़ रही थी, मगर दिल बार बार सर्वेंट क्वार्टर की तरफ खिंचता था। अजीब सा वसवसा दिल में कुलबलाने लगा था। क्या कर रहा होगा वो अब? कहीं चुपके से बाहर तो नहीं जा रहा, या कोई चोरी तो नहीं कर रहा? सायरा ने सर झटका, मगर शक का बीज दिल में बोया जा चुका था। उसी रात जब वो सोने की तैयारी कर रही थी, दरवाजे के पार से हल्की हल्की आवाज़ें आने लगी, कभी हथौड़े जैसी, कभी सरगोशियों जैसी। दिल में अजीब सा खौफ पैदा हुआ। चादर लपेटे दबे कदमों चलते हुए वो सहन में निकली। बारिश की बूंदें छत से टपक रही थीं। हवा में गुलाब की तेज खुशबू बसी हुई थी, इतनी तेज कि सांस लेना भी अजीब लग रहा था। सर्वेंट क्वार्टर के करीब पहुंची तो अंदर से हल्की रोशनी झांक रही थी। सायरा ने दिल थाम कर दरवाज़ा खोला। सामने का मंजर हैरान कुन था। हामिद एक पुरानी लकड़ी की मेज़ पर बैठा था। सामने एक बड़ी सी टोकरी भरी हुई थी ताज़ा गुलाब के फूलों से। हामिद एक ख़ास तरीके से उन फूलों को कुचल रहा था, जैसे कोई कीमती चीज़ निकालने की कोशिश कर रहा हो। ज़मीन पर थड़कते हुए सुर्ख और गुलाबी रंग के फूल बिखरे हुए थे। सायरा ने हैरत से सवाल किया, ये तुम क्या कर रहे हो? हामिद ने चौंक कर सर उठाया, फिर धीरे से मुस्कुराया, बीबी जी माजरत, नींद खराब कर दी। मैं बस अपने लिए एक ख़ास अर्क बना रहा था। अर्क? सायरा ने हैरत से पूछा। जी, अर्के गुलाब। हामिद ने सर झुकाकर नरमी से जवाब दिया, बचपन से इसमें दिलचस्पी रही है। पुरानी खानदानी तरकीब है। जब सुबह का वक्त होता है तो फूल अपनी मुकम्मल खुशबू में होते हैं। इसी वक्त उन्हें कुचल कर निकाला जाता है। सायरा ने नागवारी से कहा, रात के इस पहर तुम्हें अंदाज़ा है ये कितनी बेचैनी पैदा कर रहा है? हामिद ने सर झुका लिया। बीबी जी, मैं सर्वेंट क्वार्टर में हूँ। ये मेरा ज़ाती वक्त है। काम के औकात ख़त्म हो चुके हैं। माफ़ कर दीजिएगा। सायरा लाजवाब हो गई। अल्फाज तो सच थे, मगर कुछ था हामिद के लहजे में, उसकी आंखों में, जो सीधा दिल में चुभ गया था। गुस्से और अजीब सी शर्मिंदगी के मिले जुले जज्बात के साथ वो पलटी और वापस अपने कमरे में आ गई। सायरा ने बिस्तर पर लेटते हुए खुद से सवाल किया, क्या मैं हद से ज़्यादा हसास हो रही हूँ या वाकई कुछ गड़बड़ है? गुलाब की खुशबू अभी भी कमरे में तैर रही थी।
और नींद आंखों से दूर थी। सुबह जब सायरा की आंख खुली तो सूरज पूरी आबोताब के साथ निकल चुका था। नाश्ते की मेज पर बैठी वो हामिद को खामोशी से देख रही थी। उसके बदन में अजीब सी ताजगी थी। चेहरा कल की निस्बत ज्यादा तरोताज़ा लग रहा था। ये कैसे मुमकिन है? सायरा ने खुद से सरगोशी की। दिल के किसी कोने में एक खौफ सा जागा और एक नया सवाल उभरा, ये अर्के गुलाब आखिर है क्या? सायरा की नींद जैसे कुचली गई थी। कमरे में गुलाब की वही मखसूस तेज खुशबू फैली हुई थी। आंख खुलते ही उसने बेचैनी से करवट बदली। फिर एक मानूस आवाज, ठक ठक ठक, जैसे कोई चीज जोर जोर से दीवार पर मार रहा हो या कोई कील ठोंकने की मध्यम मगर अटल कोशिश कर रहा हो। सायरा ने बेजारी से कंबल एक तरफ फेंका और बिस्तर से उतर आई। पाँव में चप्पल भी ना पहने दबे कदमों चलती हुई कमरे से बाहर निकली। कच्ची ईंटों वाले सहन में नमी सी थी, जैसे गुलाबों की खुशबू जमीन में जज्ब हो रही हो। वो धीरे धीरे किचन के करीब पहुंची। सांसों में एक अजीब सी बेचैनी तैरने लगी। चंद कदम और बढ़ाए ही तो सामने का मंजर देखकर सायरा ठिठक गई। सामने फर्श पर एक बड़ी सी टोकरी रखी हुई थी। टोकरी में भरे हुए ताज़ा गुलाब के फूल और इन फूलों को एक मोटी लकड़ी के हथौड़े नुमा आले से कुचलता हुआ हामिद। उसके चेहरे पर गैर मामूली सुकून था, जैसे ये अमल उसके लिए महज काम नहीं बल्कि कोई पुरानी इबादत हो। सायरा ने माथे पर बल डाले। ये क्या ड्रामा है सुबह सुबह? दिल में उभरते गुस्से के साथ वो आगे बढ़ी। हामिद! सायरा की तेज आवाज किचन में गूंज गई। हामिद ने चौंक कर सर उठाया, चेहरे पर माजरत की झलक। जी बीबी जी, ये क्या कर रहे हो तुम? मैंने तुम्हें नाश्ता बनाने को कहा था। ये फूलों की होली क्यों खेल रहे हो? सायरा की आवाज में सख्ती थी मगर आंखों में हल्की सी हैरानी भी थी। हामिद ने हनूज आजी से झुककर कहा, बीबी जी माफी चाहता हूँ। असल में मैं रोज सुबह सवेरे अर्क निकालता हूँ गुलाब से, और ये मेरी बचपन की आदत है। अर्के गुलाब मेरे लिए रूहानी सुकून जैसा है। मैं जल्दी जाकर ये काम मुकम्मल कर लेता हूँ ताकि आपके नाश्ता या काम में हर्ज ना हो। सायरा ने गुस्से से हाथ नचाते हुए कहा, ये तुम्हारे ज़ाती शौक अपने घर लेकर जाओ। यहाँ मेरे असूल चलेंगे, तुम्हारी मर्जी नहीं। हामिद ने फौरन सर झुका दिया। जो हुक्म बीबी जी, अभी सब समेट देता हूँ। उसने निहायत एहतियात से टोकरी के फूल एक तरफ रख दिए। जमीन पर बिखरा हर पत्ता समेटने लगा। सायरा ने घूर कर आखिरी बार उसे देखा और पैर पटकती हुई वापस अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। मगर दिल में एक अजीब सी अधूरी तस्कीन रह गई थी। आखिर इतना जिद्दी क्यों है ये? फूल, अरक, खुशबू, क्या राज है इन सब में? सायरा ने बिस्तर पर बैठते हुए अपने लंबे बालों में हाथ फेरे। पल भर को आईने में अपनी अक्कासी देखी। चेहरे पर अभी भी जवानी का अक्स था मगर एक संजीदा तन्हाई भी छुपी हुई थी। कमरे की दीवार पर लगी घड़ी ने 9 बजने का ऐलान किया। अब वक्त था नाश्ते का। सायरा ने सोचा कि अगर हामिद भी अब कोई हरकत करेगा तो वो उसे फौरन निकाल देगी। लेकिन जब वो डाइनिंग टेबल पर पहुंची तो मंजर बदला हुआ था। सफ़ेद चमचमाती प्लेटों में तरतीब से रखा नाश्ता, चाय की भाप उड़ाती प्याली और हामिद निहायत खामोशी से एक कोने में खड़ा। सायरा को हैरानी हुई। कोई बदतमीजी, कोई ताखीर नहीं। हामिद ने मुकम्मल अदब से आकर कहा, बीबी जी आपका नाश्ता तैयार है। सायरा ने सरसरी सा शुक्रिया अदा किया और बैठ गई। मगर उसके दिल के किसी कोने में सवाल अभी भी जिंदा था। ये फूल, ये अर्क, आखिर इनकी हकीकत क्या है? रात ढली तो एक नई कहानी ने जन्म लिया। आधी रात का वक्त था। बारिश की बूंदें खिड़की से सरसराती हवाएं लेकर अंदर झांक रही थी। सायरा की नींद फिर टूट गई। दूर से फिर वही आवाज, हल्की मध्यम मगर मुस्तकिल, ठक ठक ठक। अब की बार खौफ और तजस्सुस ने मिलकर सायरा को बिस्तर से खींच लिया। चप्पल पहने बगैर हल्की हल्की कदमों के साथ वो सहन में निकली। बारिश ने ज़मीन को गीला कर दिया था। खुशबू और नमी हवा में घुली हुई थी। वो दबे कदमों सर्वेंट क्वार्टर की तरफ बढ़ी। दरवाज़ा नीमवा था। सायरा ने दर्द से झांका। हामिद एक बड़े प्याले में दूध डाल रहा था। फिर इस दूध में वो अर्के गुलाब मिलाने लगा जो वो सुबह फूलों से निकालता था। एक अजीब सा महलूल बन रहा था।
دودھ کا رنگ سفید اور گلاب کا ہلکا گلابی عکس۔ حامد کے چہرے پر ایک پراسرار سکون تھا، اس کی آنکھوں میں ایک دیوانگی سی جھلک رہی تھی اور سائرہ کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ پھر اچانک پاؤں کسی برتن سے ٹکرا گیا، زور کی کھڑکھڑاہٹ ہوئی۔ حامد نے چونک کر پیچھے دیکھا۔ بی بی جی، آپ؟ سائرہ نے ہچکچاتے ہوئے کہا۔ میں بس آواز سن کر آ گئی تھی۔ یہ دودھ اور پھول؟ حامد نے دھیرے سے مسکرایا کہ یہ عرق گلاب کا خاص نسخہ ہے بی بی جی، جو بڑھاپے کو روکتا ہے اور جوانی کو لوٹاتا ہے۔ سائرہ کے قدموں تلے سے زمین کھسکنے لگی۔ اسے اپنی سانسیں رکتی محسوس ہوئیں۔ کیا واقعی؟ حامد نے نرمی سے کہا۔ کبھی غور سے دیکھیے گا بی بی جی، جب میں آیا تھا تو میرے بال سفید تھے، جھریاں تھیں چہرے پر، مگر اب… سائرہ خاموش رہی۔ دل میں عجیب سی ہلچل مچ گئی تھی۔ کیا واقعی یا کوئی چالاکی؟ حامد نے دودھ کا پیالہ ایک طرف رکھا، ہاتھ جوڑ کر کہا۔ بی بی جی، آپ تھک گئی ہوں گی، چلیں اب آپ آرام کریں، میں صبح آپ کے لیے ناشتہ بناؤں گا۔ سائرہ خاموشی سے پلٹ آئی، مگر اس رات اس کی نیند مکمل طور پر چھن چکی تھی۔ رات کی خنک ہوائیں صحن میں لہرا رہی تھیں، آسمان پر بادلوں نے چاند کو اپنی چادر میں چھپا لیا تھا۔ ہر چیز جیسے خاموش ہو گئی تھی، مگر سائرہ کے دل میں ایک عجیب سی ہلچل مچ رہی تھی۔ اس کی نیند کئی دنوں سے بے چین تھی، اور آج تو جیسے اس کا صبر لبریز ہو چکا تھا۔ اور دبے قدموں سرونٹ کوارٹر کے سامنے وہ آئی۔ دروازہ اد کھلا تھا، ہلکی روشنی اندر سے چھن کر باہر آ رہی تھی۔ سانسیں تیز ہو رہی تھیں، مگر تجسس کے ہاتھوں مجبور ہو کر سائرہ نے اندر جھانکا۔ حامد حسب معمول اپنے عجیب سے عمل میں مصروف تھا۔ ایک طرف تازہ گلابوں کی ٹوکری پڑی ہوئی تھی، دوسری طرف ایک پیتل کا پیالہ جس میں وہ دودھ اور عرق گلاب کو ملانے میں مگن تھا۔ اس کے چہرے پر عجیب سی سرشاری تھی، جیسے یہ عمل اس کے وجود کا حصہ بن چکا ہو۔ کبھی کبھی وہ آنکھیں بند کر کے کچھ بڑبڑاتا، پھر نرمی سے محلول کو ہلانے لگتا۔ سائرہ کی نظروں میں حیرت کی ایک جھلک ابھری۔ یہ عام انسان نہیں لگتا تھا، کچھ تو تھا جو عام حدود سے باہر تھا۔ اچانک کسی برتن سے ٹکرا کر ایک ہلکی سی کھنک پیدا ہوئی۔ حامد چونک کر پلٹا۔ چند لمحے کے لیے دونوں کی نظریں ملیں۔ سائرہ نے محسوس کیا کہ اس کی آنکھوں میں نہ تو خوف تھا، نہ شرمندگی، بس ایک خاموش اعتماد تھا، جیسے وہ جانتا ہو کہ اب راز چھپانے کا کوئی فائدہ نہیں۔ بی بی جی، حامد نے دھیمی آواز میں کہا، آپ جاگ رہی ہیں؟ سائرہ نے ہلکی سی گردن ہلائی۔ اس کی آنکھوں میں سوالوں کا طوفان تھا، مگر لب خاموش تھے۔ حامد نے پیالہ ایک طرف رکھتے ہوئے کہا، آئیے بیٹھ جائیے، اب کچھ چھپانے کا وقت نہیں رہا۔ سائرہ، جس کے دل میں ابھی تک ہچکچاہٹ تھی، دھیرے سے آگے بڑھی اور ایک پرانی کرسی پر بیٹھ گئی۔ کمرے میں گلابوں کی مہک اتنی گہری ہو چکی تھی کہ سانس لینا بھی خوشبو میں بھیگنے کے مترادف تھا۔ حامد نے ایک لمحہ سائرہ کو بغور دیکھا، پھر آہستہ سے گویا ہوا، بی بی جی، یہ دودھ اور عرق گلاب کا امیزہ، یہ محض خوشبو یا ذائقہ نہیں ہے، یہ زندگی ہے، جوانی کو قید کرنے کا راز۔ سائرہ نے حیرت بھری نگاہوں سے اس کی طرف دیکھا۔ دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ کیا واقعی ایسا ممکن تھا؟ کیا گزرے وقت کو روکا جا سکتا تھا؟ کیا مٹتی جوانی کو واپس بلایا جا سکتا تھا؟ جب میں یہاں آیا تھا، حامد نے مسکراتے ہوئے کہا، تو میرا جسم تھک چکا تھا، چہرے پر جھریاں تھیں، ہڈیاں کمزور ہو رہی تھیں، مگر اس عرق کے مسلسل استعمال نے میری رگوں میں نئی جان ڈال دی۔ اور وہ چند لمحے خاموش رہا، پھر سر جھکا کر آہستگی سے بولا، یہ راز مجھے میرے دادا نے دیا تھا، مگر ایک شرط کے ساتھ کہ اسے عام لوگوں میں نہ بانٹتا پھروں۔ سائرہ کی نظریں اس کے ہاتھوں کی حرکت پر تھیں۔ وہ نرمی سے گلابوں کو دودھ میں ڈالتا اور ہلکا ہلکا محلول کو ہلاتا۔ منظر کسی قدیم جادوئی رسم کی طرح لگ رہا تھا۔ لمحے لمحے میں سائرہ کے دل میں ایک انکہی خواہش سر اٹھانے لگی۔ کیا وہ بھی اپنی مٹتی جوانی کو واپس لا سکتی تھی؟ کیا وہ بھی ایک بار پھر اپنی خوبصورتی کی چمک حاصل کر سکتی تھی؟ اگر آپ چاہیں بی بی جی، حامد کی آواز مدھم مگر پرکشش تھی، تو میں یہ شربت آپ کے لیے بھی تیار کر سکتا ہوں، مگر… وہ ایک پل کو رکا، پھر آہستہ سے مسکرایا، اس کے لیے کچھ خاص طریقہ اپنانا ہوگا۔
सायरा ने बेकरारी से पूछा, क्या तरीका? हामिद ने अपनी आवाज़ और नरम कर ली, जैसे कोई राजदाराना बात कर रहा हो। आपको ये अर्क ना सिर्फ पीना होगा, बल्कि नहाने के बाद पूरे जिस्म पर लेप भी देना होगा, हर रोज़ मुस्तकिल मिजाजी से। सायरा का चेहरा सुर्ख हो गया। वो नज़रें चुरा कर बैठ गई। एक गैर महसूस शर्म उसके वजूद में फैल गई थी। क्या वो ऐसा कर सकती थी? मगर दूसरी तरफ आईने में देखी झुर्रियाँ, सफ़ेद होते बाल, इन सब का खौफ भी था। हामिद ने धीरे से मज़ीद कहा, अगर आप चाहें तो मैं हर रोज़ आपके लिए ताज़ा अर्क तैयार कर सकता हूँ, मगर इसमें अखराजात आएंगे। गुलाब महंगे होते जा रहे हैं। सायरा ने सर उठाकर उसकी तरफ देखा। एक लम्हे के लिए खामोशी छा गई, जैसे दोनों के दरमियान कोई अनकही डोर बंध गई हो। फिर सायरा ने गहरी सांस ली और कहा, जितने पैसे चाहें मैं दूंगी, बस तुम ये शरबत तैयार करते रहो। हामिद ने अदब से सर झुकाकर कहा, आपकी खुशी बीबी जी, मेरी खुशी। सायरा पलटकर अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। कदम बोझल थे, दिल में एक अजीब सी सनसनी थी। वो जानती थी कि अब उसने एक नया रास्ता चुन लिया है, एक ऐसा रास्ता जिसका अंजाम अभी उसके सामने धुंधला था, मगर उम्मीदों से भरा हुआ था। कमरे में वापस आकर सायरा ने दरवाज़ा बंद कर दिया। आईने के सामने खड़े होकर अपने आप को देखा। चेहरे पर एक अनकही मुस्कुराहट फैल गई। शायद वक्त को पलटाया जा सकता था, शायद माजी की जवानी को दोबारा जगाया जा सकता था, और शायद दिल के सुनसान कमरे में कोई नया चिराग जलाया जा सकता था। रात की खामोशी में गुलाबों की खुशबू और हामिद के नरम लहजे की बाज़गश्त अब भी सायरा के कमरे में गूंज रही थी। कहीं दूर बादलों के पीछे छुपा चांद आहिस्ता आहिस्ता निकल रहा था, जैसे कोई नया सफ़र शुरू होने वाला हो। अगले दिन हामिद हमेशा की तरह अपने कामों में मसरूफ़ हो गया। सायरा ने सुबह जब नींद से बेदार होकर किचन का रुख किया तो नाश्ता पहले से तैयार था। दस्तरखान पर हर चीज़ तरतीब से रखी गई थी। साफ सुथरा बावर्ची खाना, कपड़े धुले हुए, बर्तन चमकते हुए। सायरा दिल में सोच रही थी कि हामिद वाकई एक जिम्मेदार मुलाजिम साबित हो रहा है। अब वो किसी शिकायत की गुंजाइश नहीं छोड़ता था, लेकिन एक बात थी जो बार बार उसके दिमाग में चुभने लगी थी। वो गुलाब की खुशबू, वो महक जो नाश्ता बनाते वक्त ख़त्म हुई ना शाम की चाय के दौरान। वो जानती थी ये खुशबू सर्वेंट क्वार्टर से ही आ रही है। इस खुशबू में कुछ अजीब सा जादू था जो सायरा के होश पर छाया रहता था। कभी कभी वो यूं ही बैठी रहती थी और तसव्वुर में हामिद के सर्वेंट क्वार्टर के बंद दरवाजे को घूरती। सायरा ने खुद से कहा कि ये सिर्फ तजस्सुस है और कुछ नहीं, मगर तजस्सुस ऐसा नशा होता है जो इंसान को चैन से जीने नहीं देता। और फिर वो लम्हा आ गया जब सायरा ने खुद को रोक ना पाया। आधी रात थी, पूरे घर में खामोशी छाई हुई थी। सायरा दबे पांव चलती हुई सर्वेंट क्वार्टर के दरवाजे तक पहुंच गई। अंदर से रोशनी की हल्की किरण दरजों से छिन कर बाहर आ रही थी। दिल की धड़कन तेज हो गई। उसने आहिस्तगी से दरवाजे पर हाथ रखा और जरा सा झांका। वो मंजर देखकर सायरा के जिस्म में एक सनसनी दौड़ गई। हामिद निहायत तवज्जो से काम कर रहा था। सामने एक पुराना मिट्टी का बर्तन रखा हुआ था जिसमें दूध उबाल रहा था। साथ ही एक शीशे की बोतल में अर्के गुलाब को निहायत मुहारत से मिला रहा था। इसके हाथों में एक खास तरतीब थी, जैसे कोई माहिर हकीम किसी नायाब नुस्खे की तैयारी में मसरूफ हो। सायरा एक लम्हे के लिए सांस रोक के देखती रही। फिर अचानक उसका पांव एक खाली लोहे की बाल्टी से टकरा गया। बाल्टी की आवाज़ सुनकर हामिद चौंक गया। तेजी से मुड़कर देखा और फिर हैरत से बोला, मलकन आप? सायरा झींप गई। कुछ लम्हे हिचकिचाहट में गुजरे, फिर खुद को संभालते हुए बोली, मैं ये बस देखने जानने आई थी कि तुम ये फूलों के साथ क्या करते हो। रोज़ाना रात को ये खुशबू पूरे घर में फैल जाती है और मेरा तजस्सुस बढ़ता जा रहा था। हामिद ने नरमी से मुस्कुराकर सर झुकाया। बीबी जी, ये जो महलूल मैं बनाता हूँ, इसमें जवानी का राज छुपा हुआ है। सायरा ने आंखें सुकेड़ कर हैरत से उसे देखा। जवानी का राज? उसकी आवाज़ में शक की आमेजिश थी। हामिद ने आहिस्ता आहिस्ता कहना शुरू किया, जी हाँ, दूध में अर्के गुलाब को मखसूस अंदाज में मिलाकर
ایک خاص درجہ حرارت پر پکایا جائے تو یہ محلول ایسا اثر دکھاتا ہے کہ بوڑھا جسم بھی تیزی سے جوانی کی طرف لوٹنے لگتا ہے۔ اگر روزانہ اس کا استعمال کیا جائے تو جھریاں مٹنے لگتی ہیں، بال کالے ہو جاتے ہیں، جسم کی توانائی لوٹ آتی ہے۔ سائرہ حیرت سے اس کی باتیں سنتی رہی۔ دل میں ایک ارتعاش سا اٹھا۔ کیا واقعی ایسا ممکن تھا؟ کیا وقت کو پیچھے موڑا جا سکتا تھا؟ حامد نے اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہا، بی بی جی، جب میں پہلی بار یہاں آیا تھا تو کیا آپ نے میرے چہرے پر جھریاں نہیں دیکھی تھی؟ میرے بالوں کی سفیدی نہیں دیکھی تھی؟ وہ ایک لمحہ رکا، پھر ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ بولا، اور اب دیکھیے میرا چہرہ کیسا نکھر گیا ہے، بالوں میں کالک آ گئی ہے، اور یہ سب اسی عرق گلاب اور دودھ کا کمال ہے۔ سائرہ خاموش رہی۔ اس کی نظروں کے سامنے واقعی حامد کی تبدیلی آ گئی تھی۔ اب وہ پہلے سے کہیں زیادہ چاق و چوبند اور جوان دکھنے لگا تھا۔ سائرہ نے دھیرے سے پوچھا، تو کیا یہ محلول کوئی عام چیز ہے؟ بازار سے بھی مل سکتا ہے؟ حامد نے نفی میں سر ہلایا۔ نہیں بی بی جی، یہ خاص طریقے سے بنایا جاتا ہے، مخصوص مقدار، مخصوص درجہ حرارت، مخصوص وقت، تب جا کر یہ تاثیر پیدا ہوتی ہے۔ عام دکانداروں کے پاس ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ سائرہ کے دل میں کسی گہری خواہش نے جنم لینا شروع کر دیا تھا۔ چند لمحے خاموش رہ کر وہ پلٹی اور پھر کوئی اور بات کیے بغیر اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی، مگر اندر ہی اندر اس کے دل میں ایک نیا سوال پیدا ہو چکا تھا۔ کیا وہ بھی یہ محلول استعمال کر سکتی ہے؟ رات کے سناٹے میں اپنے نرم بستر پر لیٹے ہوئے سائرہ نے دیر تک چھت کو تکتے ہوئے سوچا۔ چہرے پر پڑتی ہلکی ہلکی جھریاں، بالوں کی بے رنگی، جلد کی مدھم پڑتی چمک، کیا واقعی یہ سب کچھ واپس لا سکتی تھی؟ کیا وہ دوبارہ اپنے حسن کی رانائی لوٹا سکتی تھی؟ ایک لمحے کے لیے اسے لگا کہ حامد کی آنکھوں میں جو خود اعتمادی تھی وہ اب اس کے دل میں بھی منتقل ہو گئی ہے، لیکن اس کے ساتھ ایک انجانا خوف بھی تھا۔ کیا وہ اپنے وقار، اپنی خود داری کی قیمت پر یہ جوانی واپس لے سکے گی؟ رات آہستہ آہستہ گزرتی گئی، مگر سائرہ کی نیند کہیں کھو گئی تھی۔ سائرہ آئینے کے سامنے خود خاموش کھڑی تھی۔ کمرے میں نیم روشن بلب کی سرد روشنی اس کے چہرے پر پڑ رہی تھی، اور آئینے میں ایک حقیقت ابھر رہی تھی جس سے وہ برسوں آنکھیں چراتی رہی تھی۔ اس نے اپنے بالوں کی مانگ میں جھانکا۔ چند سفید بال بالکل ضدی دھاگوں کی طرح چمک رہے تھے۔ ایک لمحے کے لیے اس کا دل دھک سے رہ گیا۔ ہاتھ بے اختیار اپنے بالوں پر پھسل گیا۔ انگلیوں کی پوریں ان سفید دھاگوں کو چھونے لگیں۔ ایسا لگا جیسے یہ بال اس کے بڑھتے ہوئے خوف کی پہلی علامت تھے، ایک ایسا خوف جو ہر عمر رسیدہ عورت کے دل میں کہیں نہ کہیں پلتا ہے۔ خوبصورتی کا زوال۔ چہرے کو غور سے دیکھا۔ ناک کے کنارے ہلکی ہلکی لکیریں نمودار ہو چکی تھیں، ہونٹوں کے دونوں طرف ہلکی سی شکن، گردن پر بھی نرمی سے جھریوں کے آثار ابھرنے لگے تھے۔ سائرہ کے دل میں ایک عجیب سی کسک ابھری۔ وہ جو کبھی اپنے حسن پر ناز کرتی تھی، آج خود کو آئینے میں اجنبی لگنے لگی تھی۔ کبھی وہ شوہر کی محبت میں نکھرتی تھی، خود کو ہر روز سنوارتی، سنگھارتی، سفید لباس پہنتی تو برف کی طرح اجلی لگتی، سرخ پہنتی تو جیسے صبح کی پہلی کرن بن جاتی، مگر اب شوہر کے دنیا چھوڑ جانے کے بعد وہ جیسے خود سے بیگانہ ہو گئی تھی۔ ساری توانائی، ساری محنت، سب بے معنی لگنے لگی تھی۔ تنہا کمرے، سنسان راتیں، ادھوری سانسیں، یہی اس کی زندگی کا حصہ بن چکی تھی۔ سائرہ نے نم آنکھوں سے آئینے میں اپنا عکس دیکھا، اور تب اچانک ایک پرانی بات اس کے ذہن میں گونج گئی تھی۔ بی بی جی، عرق گلاب اور دودھ کا یہ نسخہ بوڑھے جسم میں جوانی کی روشنی واپس بھر دیتا ہے۔ یہ جملہ جیسے کسی پرانے گونجتے ہوئے کنویں سے ابھر کر آیا تھا۔ حامد کی باتیں جو اس وقت سادہ سی کہانی لگتی تھیں، آج سائرہ کے دل میں امید کا ایک ننھا سا چراغ روشن کرنے لگی تھی۔ کیا واقعی ممکن تھا؟ کیا یہ چند قطرے، یہ چند گھونٹ اس کی کھوئی ہوئی رونق واپس لا سکتے تھے؟ سائرہ نے اپنی پلکوں پر اتری نمی کو جلدی سے صاف کیا۔ نہیں، وہ ابھی مکمل ہاری نہیں تھی، نہ تو وقت سے، نہ تنہائی سے۔ شاید یہی وہ لمحہ تھا جب اسے اپنے لیے کچھ کرنا چاہیے تھا، صرف اپنے لیے، بغیر کسی افسوس، بغیر کسی پچھتاوے کے۔ وہ آئینے کے قریب آئی،
اپنے چہرے پر انگلی پھیری جیسے ان ہلکی جھریوں کو مٹانا چاہتی ہو۔ پھر اپنے ہونٹوں پر ایک ہلکی سی مسکراہٹ سجائی۔ ابھی کچھ نہیں بگڑا سائرہ، اس نے خود سے سرگوشی کی، ابھی سب کچھ ٹھیک کیا جا سکتا ہے۔ رات کا سکوت گہرا تھا، دور کہیں کوئی کتا بھونک رہا تھا اور سرد ہوائیں کھڑکیوں کی درزوں سے سیٹی بجاتی اندر گھس رہی تھیں، مگر سائرہ کے اندر ایک نئی گرمی جاگ رہی تھی، ایسی گرمی جو اسے پھر سے زندہ کر سکتی تھی، جو اسے پھر سے خود سے محبت کرنا سکھا سکتی تھی۔ آہستہ آہستہ وہ پلٹی اور کمرے میں ٹہلنے لگی۔ ہر قدم کے ساتھ ایک نیا فیصلہ پکتا جا رہا تھا۔ اسے حامد سے بات کرنی تھی، اسے یہ راز جاننا تھا، اور شاید اسے بھی وہ معجزہ اپنے لیے چن لینا تھا۔ مگر سائرہ جانتی تھی کہ یہ فیصلہ آسان نہیں ہوگا، کیونکہ ایک بار جب انسان اپنی عمر سے لڑنے کی کوشش کرتا ہے تو اسے نہ صرف جسمانی بلکہ روحانی آزمائشوں سے بھی گزرنا پڑتا ہے۔ مگر سائرہ تیار تھی۔ کچھ دیر بعد وہ بستر پر لیٹ گئی، چادر کو خود پر اوڑھ لیا، مگر نیند آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ دماغ میں حامد کی مسکراتی ہوئی آنکھیں گونج رہی تھیں، ارکے گلاب کی خوشبو، دودھ کی حرارت اور جوانی کی واپسی کا خواب۔ رات دیر تک وہ یوں ہی جاگتی رہی، کبھی دل میں ہلکی ہلکی امید کی کونپلیں پھوٹتیں، کبھی خوف کے بادل چھا جاتے، مگر ہر خوف کے بعد امید کی روشنی ذرا اور تیز ہو جاتی۔ اس نے آنکھیں بند کیں اور آخری بار خود سے ایک وعدہ کیا، کل صبح سورج نکلے گا اور اس کے ساتھ ایک نیا سفر شروع ہوگا، جوانی کی طرف لوٹنے کا سفر۔ اور اسی سوچ کے ساتھ سائرہ پہلی بار بے خوف ہو کر نیند کی وادی میں اتر گئی۔ سائرہ ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھتے ہی ایک عادتاً نرمی سے اپنے دوپٹے کو سنوارنے لگی۔ کمرے میں ناشتے کی ہلکی خوشبو پھیلی ہوئی تھی، تلے ہوئے پراٹھوں، گرم چائے، تازہ پھولوں کی مدھم خوشبو۔ حامد خاموشی سے ناشتہ لگانے میں مصروف تھا، اس کے ہاتھوں میں ایک خاص روانی آ چکی تھی، جیسے برسوں سے سائرہ کی پسندیدہ ترتیب سے واقف ہو۔ سائرہ نے سرسری سے نظر اٹھا کر حامد کو دیکھا، مگر پھر اس کی نظریں وہیں ٹھہر گئیں۔ چند لمحوں کے لیے وہ اپنی پلیٹ بھول گئی۔ سامنے کھڑا حامد، جو صرف چند ہفتے پہلے ایک تھکا ہارا سفید بالوں والا ادموا سا بوڑھا لگتا تھا، آج کچھ اور ہی دکھائی دے رہا تھا۔ اس کے بال اب مکمل سیاہ ہوتے جا رہے تھے، کوئی مصنوعی خضاب، کوئی کلر کا نشان نہیں، بلکہ قدرتی، بالکل قدرتی، گھنے اور چمکدار چہرے پر سے جھریوں کے نقش بھی جیسے مدھم ہو گئے تھے۔ اب اس کے جبڑے کی لکیر نمایاں تھی، جلد میں ایک تازہ دم چمک آ گئی تھی، اور آنکھوں کے کناروں پر جو پہلے باریکی سی لکیر تھی وہ اب غائب ہو چکی تھی۔ سائرہ نے گہرائی سے اس کا مشاہدہ کیا۔ ہر بار جب حامد چھک کر کوئی برتن رکھتا یا چائے پیش کرتا، اس کے وجود سے پھوٹتی تازگی سائرہ کو چونکا دیتی۔ یہ کوئی معمولی تبدیلی نہیں تھی، یہ وہی شخص تھا، مگر بالکل نیا، بالکل مختلف۔ سائرہ کی سوچوں میں ایک ہلچل مچ گئی۔ کیا واقعی یہ ارکے گلاب کا اور دودھ کا کمال تھا؟ کیا واقعی ان دونوں قدرتی چیزوں میں اتنی طاقت ہو سکتی تھی کہ ایک بوڑھے جسم کو دوبارہ جوانی کی دہلیز پر لا کھڑا کر دے؟ سائرہ نے اپنی انگلیوں کو نادانستہ طور پر اپنی پیشانی پر پھیرا، جیسے یہ یقین کرنا چاہتی ہو کہ جھریاں اب بھی وہیں موجود ہیں یا ختم ہو گئی ہیں۔ اس کا دل ایک عجیب کشمکش کا شکار ہو گیا تھا، حسد، حیرت اور تجسس، تینوں جذبے ایک ساتھ اس کے اندر پنپ رہے تھے۔ سامنے حامد ایک پلیٹ میں انڈے رکھے اور سر جھکائے ہوئے کہہ رہا تھا، بیگم صاحبہ پراٹھا گرم کر دو۔ سائرہ چونک گئی، وہ اپنی نظروں کی چوری میں اتنی گم تھی کہ سوال سننے میں دیر ہو گئی۔ جلدی سے سر ہلایا، ہاں ہاں کر دو، مگر اس کا لہجہ بے ربط تھا، جیسے سوچوں میں الجھی ہوئی ہو۔ حامد نے ہلکی سی مسکراہٹ دبائی، وہ محسوس کر چکا تھا کہ سائرہ کی نظریں کچھ زیادہ دیر اس پر ٹکی رہیں گی، اور یہ نگاہیں وہی بے نیاز نگاہیں نہیں تھیں جو ایک آقا کسی نوکر پر ڈالتی ہے، بلکہ ان میں ایک انجانی دلچسپی کی جھلک تھی۔ حامد نے چپ چاپ پراٹھا گرم کرنے کے لیے بہانے سے رخ موڑا، مگر دل میں ایک فاتحانہ خوشی کا الاؤ دہکنے لگا تھا۔ سائرہ نے اپنے دھیان کو منتشر کرنے کی کوشش کی، مگر دل بار بار سوال اٹھا رہا تھا، کیا واقعی یہ راز سچ تھا؟
کیا یہ جادوئی مرکب اتنی بڑی تبدیلی لا سکتا تھا؟ وہ خود بھی تو آئینے میں اپنی سفید ہوتی لٹوں کو دیکھ چکی تھی۔ چہرے پر آنے والی ہلکی لکیریں بھی اب چھپائے نہیں چھپتی تھی۔ کیا اگر وہ بھی یہ محلول استعمال کرے تو وہ وقت کو تھام سکتی ہے، اپنی جوانی کو واپس بلا سکتی ہے؟ دل کے کسی کونے سے ایک بے بس آہ نکلی، کاش یہ سچ ہو۔ مگر پھر عقل نے سرگوشی کی، کہیں یہ سب فریب تو نہیں؟ ناشتہ مکمل ہوتے ہی حامد نے چائے پیش کی۔ سائرہ نے کپ پکڑا اور جب چائے کی بھاپ اس کے چہرے سے ٹکرائی تو اسے ایک مانوس خوشبو محسوس ہوئی، گلاب کی مدھم مہک۔ اس مہک نے اس کے دل میں عجیب سی ہلچل پیدا کر دی، جیسے یادداشت کی کوئی کھڑکی کھلی ہو اور اندر سے حسین دنوں کی جھلک آنے لگی ہو۔ وہ دن جب وہ شوہر کے لیے سنگھار کرتی تھی، جب اس کی آنکھوں میں خواب ہوتے تھے، جب آئینہ اس کا سب سے اچھا دوست تھا۔ چائے کی چسکی لیتے ہوئے اس نے حامد پر ایک اور نظر ڈالی۔ اب وہ نوجوان لگ رہا تھا، صرف ظاہری نہیں بلکہ اس کے انداز میں بھی ایک خاص چستی، ایک خاص وقار آ گیا تھا۔ اسی وقت حامد نے چائے رکھتے رکھتے پوچھا، بیگم صاحبہ، آپ کچھ زیادہ غور سے دیکھ رہی ہیں، کچھ چاہیے تھا؟ سائرہ خجل ہو کر نظریں چرا گئی، دوپٹے کا کونا انگلیوں میں لپٹتے ہوئے بولی، نہیں کچھ نہیں، یوں ہی۔ مگر حامد کے چہرے پر ایک ہلکی سی دبی دبی مسکراہٹ ابھر آئی تھی۔ اس نے سر جھکا کر تعظیم میں کہا، اگر کبھی کچھ چاہیے ہو تو بتا دیجیے گا، میں ہر خدمت کے لیے حاضر ہوں۔ سائرہ نے لبوں کو بھینچ لیا۔ اسے اندازہ ہو گیا تھا کہ حامد نے سب کچھ محسوس کر لیا ہے، لیکن وہ ابھی اس احساس کو کھل کر قبول کرنے کے لیے تیار نہیں تھی، نہ اپنے دل کے سامنے، نہ دنیا کے سامنے۔ ناشتہ مکمل کرنے کے بعد سائرہ خاموشی سے اٹھی اور کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ ناشتہ مکمل کرنے کے بعد سائرہ خاموشی سے اٹھی اور کمرے کی طرف بڑھ گئی، مگر دل میں ایک نیا تنازع ابھر چکا تھا۔ کیا وہ واقعی خود کو بدلنے کے لیے تیار تھی؟ کیا وہ واقعی اس راہ پر قدم رکھنا چاہتی تھی جہاں حسن کی قیمت شاید بے بسی بھی ہو سکتی تھی؟ دل میں ایک سرگوشی ہوئی، اگر تم کچھ نہیں کرو گی تو وقت خاموشی سے تمہیں اپنے مٹتے ہوئے رنگوں کے ساتھ دفن کر دے گا۔ یہ خیال بجلی بن کر سائرہ کے وجود میں دوڑ گیا، اور شاید اسی لمحے اس نے فیصلہ کر لیا تھا۔ ایک خاموش، ایک انکہی ہاں اپنے دل کو دے دی تھی۔ اب اسے حامد سے بات کرنی تھی، جلد اور بغیر کسی ہچکچاہٹ کے۔ سائرہ کئی دن تک خود کو روکتی رہی۔ وہ بار بار اپنے دل میں سوال اٹھاتی کہ آخر ایک نوکر سے کچھ مانگنے کی ضرورت کیوں پیش آئے، مگر آئینے میں نظر آنے والی حقیقت نے اس کی ساری ضد، ساری جھجک توڑ کر رکھ دی تھی۔ چہرے کی پھیکی پڑتی رنگت، بالوں میں چمکتی چاندی اور آنکھوں کے نیچے بنتے ہلکے سیاہ حلقے، ان سب نے سائرہ کو مجبور کر دیا تھا کہ وہ اپنی انا کو ایک طرف رکھ کر وہ قدم اٹھائے جسے وہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ اس رات چاند ہلکی چاندنی بکھیر رہا تھا، ہوا میں ایک عجیب سی نمی اور خاموشی تھی۔ سائرہ ہلکے قدموں سے سرونٹ کوارٹر کی طرف بڑھی، دل دھڑک رہا تھا، مگر اس نے اپنے دوپٹے کو اچھی طرح سے لپیٹا اور ہمت کر کے دروازے پر دستک دے دی۔ کچھ لمحوں بعد دروازہ کھلا۔ حامد اندر موجود تھا، سادہ کپڑوں میں، جیسے آرام کر رہا ہو۔ اس نے حیرت سے سائرہ کو دروازے پر کھڑا پایا، پھر اپنے چہرے پر ایک دھیمی مسکراہٹ لاتے ہوئے سر جھکا دیا۔ بیگم صاحبہ، آپ اس وقت یہاں؟ حامد نے نرمی سے پوچھا۔ سائرہ نے ہچکچاتے ہوئے نظریں چرائیں اور دھیمے لہجے میں کہا، مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے حامد۔ حامد ایک طرف ہٹ گیا، راستہ دے دیا۔ سائرہ اندر آئی تو پھولوں کی خوشبو اور نیم گرم دودھ کی خوشبو ایک ساتھ اس کے حواسوں میں بس گئی۔ کمرہ صاف ستھرا تھا، ایک کونے میں گلاب کے پھولوں کی کچھ کلیاں رکھی ہوئی تھیں اور ایک طرف چند برتن اور عرق نکالنے والا چھوٹا سا آلہ۔ سائرہ نے گہری سانس لی اور اپنے دل کی بات کہہ دی، مجھے بھی وہی شربت چاہیے، وہی عرق گلاب اور دودھ کا مرکب۔ میں بھی جوان ہونا چاہتی ہوں۔ چند لمحوں کے لیے کمرے میں خاموشی چھا گئی، پھر حامد کے ہونٹوں پر ایک ہلکی سی فاتحانہ مسکراہٹ ابھری۔ اس نے عاجزی سے سر جھکایا اور کہا، بیگم صاحبہ، یہ سب تیار کرنا آسان کام نہیں، اس میں خاص پھول، خاص قسم کا دودھ اور کئی دنوں کی محنت لگتی ہے۔
अखराजात भी काफ़ी आते हैं। सायरा ने तेज़ी से जवाब दिया, पैसों की फिक्र ना करो, जितना खर्चा आएगा मैं दूंगी, तुम बस मुझे ये शरबत बनाकर दे दो। हामिद ने लम्हा भर सायरा को देखा, जैसे उसके अज़म को परख रहा हो, फिर सर हिला दिया। ठीक है बेगम साहिबा, मैं आपके लिए भी तैयार कर दूंगा। सायरा ने दिल में एक हल्की सी खुशी महसूस की। शायद अब उसकी जवानी वापस आ सकती थी। शायद वो दोबारा वही सायरा बन सकती थी जिसे दुनिया रश्क से देखा करती थी। अगले दिन हामिद ने वादे के मुताबिक एक खूबसूरत शीशे की बोतल में सुनहरी माइल दूधनुमा अर्क तैयार करके सायरा को दिया। बोतल को हाथ में लेते ही सायरा ने महसूस किया कि इससे फूलों की ऐसी खुशबू आ रही थी जो दिल को महकाती थी। ये लीजिए बेगम साहिबा, हामिद ने आहिस्ता से कहा। सायरा ने जेब से नोटों का एक पुलंदा निकाला और हामिद के हवाले कर दिया। ये लो, और जितना खर्च आए आइंदा भी मुझसे लेते रहना, बस ये महलूल ख़त्म नहीं होना चाहिए। हामिद ने एहतराम से पैसे लिए, फिर ज़रा झिझकते हुए बोला, बेगम साहिबा, इस महलूल को सिर्फ पीने से फ़ायदा नहीं होता, इस्तेमाल का एक ख़ास तरीका है जो बहुत ज़रूरी है। सायरा ने चौंक कर उसे देखा। क्या मतलब? हामिद ने गहरी संजीदगी से बताया, रोज़ाना सुबह नहाते वक्त पूरे जिस्म पर अर्के गुलाब का लेप करना होगा, फिर 1 घंटे तक इस लेप को लगाकर रहने देना है। साथ साथ रोज़ 2 चम्मच ये दूध खाली पेट पीना होगा। सायरा ने बेसाख्ता हैरत से आंखें फैलाईं। पूरे जिस्म पर और 1 घंटा? उसकी आवाज़ में हैरत के साथ झिझक भी थी। हामिद ने इत्मीनान से जवाब दिया, जी बेगम साहिबा, अगर वाकई जवानी चाहिए तो ये कुर्बानी देनी पड़ेगी, वरना असर अधूरा रह जाएगा। सायरा ने नज़रें झुका लीं। दिल में अजीब सी शर्म की लहर दौड़ गई। कमरे की खामोशी में गुलाब की खुशबू के दरमियान वो लम्हा जैसे एक अनकही कशमकश से भर गया था। चंद लम्हे सोचने के बाद सायरा ने गहरी सांस ली और हल्के से सर हिला दिया। ठीक है, मैं तैयार हूँ, हामिद ने नरमी से कहा। फिर बेगम साहिबा, कल सुबह से ये अमल शुरू कर दीजिए, बस तसलसल ज़रूरी है। चंद दिनों में आप खुद फ़र्क महसूस करेंगी। सायरा ने खामोशी से बोतल को अपने सीने से लगा लिया। दिल में एक अजीब सी उम्मीद जाग उठी थी, एक ऐसी उम्मीद जो एक बार मर चुकी थी। रात के अंधेरे में वापस जाते हुए सायरा के कदम हल्के थे, मगर दिल में हल्की हल्की कपकपाहट थी। वो जानती थी कि ये रास्ता आसान नहीं होगा, मगर अगर वो जवानी की खुशबू फिर से महसूस करना चाहती थी तो ये कुर्बानी देनी ही होगी, और वो तैयार थी अपने माजी की हसीन यादों को फिर से ज़िंदा करने के लिए, अपने आईने में एक बार फिर वही चमक देखने के लिए। सायरा ने जैसे ही रोज़ाना की बुनियाद पर अर्के गुलाब और दूध का इस्तेमाल शुरू किया, उसकी ज़िंदगी में एक नया मामूल जन्म लेने लगा। अब हर सुबह वो नहायत एहतियात से एक मखसूस अमल दोहराती। वॉशरूम में दाखिल होकर पूरे जिस्म पर गुलाब के अर्क की तह जमा देती। ठंडा खुशबूदार अर्क जब इसकी जिल्द पर लगता तो वो एक अजीब सी सनसनाहट महसूस करती, जैसे फीकी पड़ती जवानी की ज़मीन में कहीं ज़िंदगी की कोई ननी कोमपल फूट रही हो। लेकिन साथ साथ एक आजमाइश भी थी। घंटा भर यूं ही वॉशरूम में बैठे रहना आसान नहीं था। कभी कमर टूटने लगती, कभी जिस्म में झंझनाहट सी होने लगती, मगर सायरा ने सब्र का दामन थाम लिया था, क्योंकि उसे आईने के सामने अपनी खोई हुई शान वापस लानी थी। वो जानती थी कि ये चंद लम्हों की तकलीफ़ है, मगर नतीजा दायमी हो सकता है। हर नहाने के बाद वो 2 चम्मच वो मखसूस महलूल खाली पेट पीती। महलूल की खुशबू उसे किसी दौर के बाग की याद दिलाती, ऐसा बाग जहाँ कभी वो खुद किसी नाज़नीन शहजादी की तरह खिली खिली हंसती थी। दूध और अर्के गुलाब की मिलावट वाला ये मशरूब हलक से उतरते ही उसके जिस्म में एक गर्म जोशी सी दौड़ा देता था, जैसे हर कतरा जाकर उसकी रगों में सोई हुई जवानी को जगा रहा था। चंद दिनों में सायरा ने फ़र्क महसूस करना शुरू कर दिया। जिल्द जो पहले कदरी ढलकी ढलकी लगती थी, अब खिंचने लगी थी। चेहरे पर जो हल्की हल्की झुर्रियाँ उभरती थीं, वो जैसे रफ्ता रफ्ता मिटने लगीं। बाल जो सफ़ेद होने लगे थे, अब स्याही पकड़ने लगे थे। आईना अब दुश्मन नहीं रहा था, बल्कि आहिस्ता आहिस्ता सायरा का दोस्त बनने लगा था। हर सुबह जब वो अपने चेहरे को देखती तो दिल में हल्की हल्की खुशी की लहर दौड़ जाती।
دوسری طرف حامد کا حال بھی کچھ کم حیران کن نہ تھا۔ جب وہ پہلی بار آیا تھا تو ایک عام سا تھکا تھکا 60 سالہ آدمی دکھائی دیتا تھا۔ چہرے پر جھریوں کی ایک جال بچھا ہوا تھا، بالوں میں سفیدی کی راکھ اڑ رہی تھی، مگر اب وہ ایک مکمل مختلف شخص بن چکا تھا۔ سائرہ اکثر ناشتہ کرتے ہوئے یا کسی کام کے دوران جب حامد کو دیکھتی تو بے اختیار حیرت زدہ رہ جاتی تھی۔ اب اس کے بالوں میں گہری چمک تھی، چہرہ صاف اور تر تازہ، چال میں بلا کی پھرتی، اور سب سے بڑھ کر وہ سرمئی آنکھوں میں ایک نوجوانہ شرارت سی چمکنے لگتی تھی۔ حامد کی عمر جیسے الٹ کر کم ہو رہی تھی، 50 سال سے 40، 40 سے 30۔ سائرہ یہ تبدیلی دیکھ کر کئی بار سوچ میں پڑ جاتی، کیا واقعی یہ سب اسی عرق گلاب اور دودھ کا اثر تھا؟ کیا واقعی جسمانی وقت کو شکست دی جا سکتی ہے؟ اس کی سوچیں اسے کبھی خوشی دیتی، کبھی عجیب سی بے چینی میں مبتلا کر دیتی۔ کبھی وہ حامد کی طرف خفیف سی نظروں سے دیکھتی، کبھی جلدی سے نظریں چرا لیتی۔ کہیں دل کے کسی کونے میں یہ سوال بھی ابھرتا، کیا میں بھی ویسے ہی بدل جاؤں گی؟ کیا میں بھی پھر سے وہی دلکش پرکشش سائرہ بن سکوں گی جسے دیکھ کر لوگ رشک کرتے تھے؟ گھر کا ماحول بھی بدلنے لگا تھا۔ جہاں پہلے خاموشی اور اداسی چھائی رہتی تھی، اب وہاں ایک تازگی محسوس ہونے لگی تھی۔ چند روز میں ہی گھر کی فضا میں عطر کی مہک رچ بس گئی تھی۔ ہر کمرے میں جیسے ایک نئی سانس پھر بھر گئی ہو، اور یہ سب سائرہ کے لیے ایک نئے سفر کی بدولت ہو رہا تھا، ایک ایسا سفر جو اسے اپنی کھوئی ہوئی پہچان لوٹا رہا تھا۔ کبھی کبھار سائرہ اپنے دل میں ڈر محسوس کرتی، کیا یہ سب خواب تو نہیں؟ کیا ایسا ممکن ہے کہ چند محلول اور چند رسمیں کسی کو دوبارہ جوان بنا دیں؟ لیکن جب وہ اپنی آنکھوں کے سامنے حامد کو روز بروز تبدیل ہوتا دیکھتی تو اس کا شک دم توڑ دیتا۔ نتیجہ اس کی آنکھوں کے سامنے تھا۔ حامد جو کل تک ایک کمزور جھکے کندھوں والا آدمی تھا، آج ایک تندرست چاق و چبند نوجوان لگنے لگا تھا۔ سائرہ کو احساس ہو رہا تھا کہ شاید قدرت نے اسے دوسرا موقع دیا ہے، شاید اسے پھر سے وہ خوشیاں، وہ رعنائیاں نصیب ہو سکتی ہیں جو شوہر کے دنیا سے چلے جانے کے بعد اس کی زندگی سے رخصت ہو گئی تھیں۔ مگر یہ خوشی، یہ تبدیلی صرف ظاہری نہیں تھی، اندر کہیں ایک نیا اعتماد، ایک نئی خود اعتمادی جنم لے رہی تھی۔ سائرہ کو لگنے لگا تھا کہ وہ پھر سے جینے کے قابل ہو رہی ہے، اور یہ احساس، یہ خوشبو، یہ زندگی سب اب تیزی سے پروان چڑھ رہی تھی۔ لیکن سائرہ نہیں جانتی تھی کہ اس بدلاؤ کے پیچھے ایک سچ ایسا بھی چھپا ہوا تھا جو ایک دن اس کی پوری دنیا کو الٹ کر رکھ دینے والا تھا۔ سائرہ کی آنکھوں میں ہلکی ہلکی نمی تھی، خواب اور حقیقت کے بیچ کوئی باریک سی لکیر تھی جسے عبور کرتے ہوئے اس کا دل عجیب گھبراہٹ میں ڈوبا جا رہا تھا۔ ابھی صبح پوری طرح نہیں ہوئی تھی، آسمان پر ہلکی سی سفیدی چھا رہی تھی، اور کمرے میں ادھوری روشنی میں سب کچھ عجیب سا لگ رہا تھا۔ وہ نیند سے نیم بیدار ہو کر اپنے کمرے سے نکلی، لیکن اگلے لمحے اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ ہر طرف خالی پن کا ایک وحشی منظر بکھرا ہوا تھا۔ دیواروں پر لٹکتی تصویریں غائب تھیں، قیمتی صوفے اور میز کرسیوں کا نام و نشان تک نہ تھا، پردے اتار لیے گئے تھے، اور فرش پر پھیلا ہوا خاموشی کا عالم تھا جو چیخ چیخ کر اس کی بربادی کا اعلان کر رہا تھا۔ سائرہ نے بوکھلا کر ایک کمرے سے دوسرے کمرے میں بھاگنا شروع کر دیا۔ خوابگاہ، ڈرائنگ روم، مہمان خانہ، ہر جگہ ایک جیسی بے رحم خالی پن کا راج تھا۔ اس کے زیورات، نقدی، قیمتی سامان، سب کچھ گویا زمین کھا گئی ہو یا آسمان نگل گیا ہو۔ دل کی دھڑکن بے قابو ہو کر تیز تیز سنائی دینے لگی تھی۔ اس کا سانس پھولنے لگا، ماتھے پر پسینے کی بوندیں نمودار ہوئیں اور جسم لرزنے لگا۔ سائرہ کو لگا جیسے کوئی اسے زمین کے اندر دھکیل رہا ہو، ایک ایسا خلا جس سے واپسی کا کوئی راستہ نہیں تھا۔ اسی عالم میں اس کی نظر ایک کاغذ کے ٹکڑے پر پڑی جو ڈائننگ ٹیبل پر بے ترتیبی سے رکھا ہوا تھا۔ کانپتے ہاتھوں سے سائرہ نے وہ کاغذ اٹھایا، ہر لفظ ایک زہر آلود تیر کی مانند اس کے دل میں پیوست ہوتا چلا گیا۔ بیگم صاحبہ، عورتیں بہت بے وقوف ہوتی ہیں، جوانی کے لالچ میں کچھ بھی کر گزرتی ہیں۔ سطر سطر پر سائرہ کی روح کانپنے لگی، ہر لفظ اسے مزید اندھیرے میں دھکیل رہا تھا۔ اس چٹھی میں حامد نے تفصیل سے لکھا تھا،
کہ کیسے اس نے عرق گلاب اور دودھ میں نشہ ملا کر اسے بے ہوش کیا، کیسے وہ روز اس کی موجودگی میں اس کا پورا گھر خالی کرتا رہا اور کیسے وہ سب کچھ سمیٹ کر رفو چکر ہونے والا تھا۔ سائرہ کا جسم جیسے پتھر بن گیا، اس کی انگلیاں کاغذ کے کنارے کو سختی سے پکڑے ہوئے تھیں، مگر اسے کچھ محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ دماغ معاف ہو چکا تھا، دل بند ہونے کو تھا، الفاظ تھے کہ تیز دھار چھریوں کی طرح اس کے وجود کو چیرتے جا رہے تھے۔ میں دراصل 30 سال کا ہوں۔ حامد کے اس انکشاف پر سائرہ کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ اس نے خود اپنے ہاتھوں سے ایک اجنبی کو اپنے اندر داخل ہونے دیا تھا، ایک دھوکے باز کو، ایک لٹیرے کو۔ وہ شخص جسے اس نے اعتماد دے کر اپنا خادم بنایا تھا، وہی اس کی بربادی کا سبب بنا تھا۔ چٹھی میں لکھا تھا کہ اس کی سہیلی بھی اس سازش میں شریک تھی، وہی سہیلی جس پر سائرہ نے آنکھ بند کر کے بھروسہ کیا تھا، جس کی سفارش پر اس نے حامد کو رکھا تھا۔ اب سب کچھ سامنے آ چکا تھا، ساری محبتیں، ساری ہمدردیاں، سب کچھ جھوٹ کا لبادہ تھا، ایک سوچی سمجھی چال، ایک خونی منصوبہ۔ چٹھی کے آخری جملے نے سائرہ کے وجود کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا تھا۔ اگر پولیس میں رپورٹ کی تو تمہاری ویڈیوز انٹرنیٹ پر ڈال دوں گا۔ وہ ویڈیوز جس میں سائرہ اپنی معصومیت سے بے خبر نہاتے وقت عرق گلاب کے لیپ میں ڈوبی بیٹھی رہتی تھی، ان لمحوں کی ویڈیوز جنہیں سائرہ نے کبھی گناہ بھی نہ کیا تھا کہ وہ کسی کی نظر میں آئیں گی۔ سائرہ کا دل دھک سے رہ گیا۔ اس نے خوف سے کمرے کے چاروں طرف دیکھا، جیسے دیواریں اس کا مذاق اڑا رہی ہوں، ہر شے نے جیسے اس کی بے بسی پر کہکہے لگانا شروع کر دیے تھے۔ وہ کاغذ اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر زمین پر گر گیا اور سائرہ لڑکھڑاتے قدموں کے ساتھ فرش پر گر پڑی۔ فرش کا ٹھنڈا پانی اس کے وجود کو اندر تک سن کر رہا تھا، مگر اب کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ جو آگ دل میں لگی تھی وہ کسی ٹھنڈک سے بجھنے والی نہ تھی۔ آنسو بغیر رکے اس کی آنکھوں سے بہنے لگے۔ وہ جو کبھی اپنے حسن پر ناز کرتی تھی، آج اپنی ہی سادگی اور حماقت پر نوحہ کر رہی تھی۔ اس کی زندگی کا غرور، اس کا اعتماد، اس کی عزت، سب کچھ لمحوں میں پامال ہو گیا تھا۔ دل میں حسرتوں کا ایک قبرستان آباد ہو چکا تھا اور وہ اپنے ہی ملبے تلے دب رہی تھی۔ چند گھنٹے وہ یوں ہی ساکت پڑی رہی۔ وقت کا احساس ختم ہو گیا تھا۔ گھر میں چھائی ہوئی ویرانی، دیواروں کی ٹوٹی ہوئی شان اور دل کی اجڑی ہوئی بستی، یہ سب اب اس کی دنیا کا سچ تھا۔ وہ جانتی تھی کہ پولیس کے پاس جانے کا مطلب تھا اپنی عزت کا جنازہ خود اپنے ہاتھوں نکالنا۔ وہ جانتی تھی کہ اب دنیا کی نظروں میں کبھی وہ سر نہیں اٹھا سکے گی۔ سائرہ نے خود کو دیوار کا سہارا دے کر اٹھایا۔ ٹوٹے قدموں سے چلتی ہوئی وہ اپنے کمرے تک پہنچی۔ ہر چیز غائب تھی، صرف ایک پرانا آئینہ بچا تھا جس میں اب وہ اپنی بربادی کا عکس دیکھ رہی تھی۔ وہ آئینے کے سامنے کھڑی ہو گئی، اپنے چہرے کو غور سے دیکھنے لگی۔ ایک مانوس مگر اجنبی چہرہ جس میں خوف تھا، صدمہ تھا اور ایک خاموش چیخ جو باہر نکل نہیں رہی تھی۔ اس نے آئینے میں اپنے آپ سے سوال کیا، کیا یہ وہی سائرہ ہے جو کل تک دنیا پر راج کرتی تھی؟ کیا یہ وہی آنکھیں ہیں جو خواب دیکھتی تھیں؟ کیا یہ وہی ہاتھ ہیں جو محبتوں کی عمارتیں بناتے تھیں؟ مگر کوئی جواب نہ آیا۔ آئینہ بھی خاموش تھا، دیواریں بھی، سب کچھ سن ہو چکا تھا۔ سائرہ نے ایک آخری نگاہ کمرے پر ڈالی اور پھر دھیرے دھیرے اپنے خالی ہاتھوں سے دوپٹے کو اپنے سر پر درست کیا۔ آنکھوں میں نہ کوئی خواب تھا، نہ کوئی امید، بس ایک ٹھنڈی پتھریلی خاموشی تھی جو اب اس کی ہمسفر بننے والی تھی۔ اس نے دل ہی دل میں فیصلہ کر لیا تھا، وہ اب دوبارہ کبھی کسی پر بھروسہ نہیں کرے گی، کسی کی ہمدردی کے جال میں نہیں پھنسے گی۔ اس کی زندگی میں جو کچھ بچا تھا وہ بس تنہائی تھی، اور اس بار وہ اس تنہائی کو قبول کرے گی، بنا کسی شکایت کے، بنا کسی فریب کے۔ باہر آسمان پر ہلکی ہلکی بوندا باندی شروع ہو گئی تھی۔ قطرے چھت سے ٹپکنے لگے تھے، جیسے آسمان بھی سائرہ کی بربادی پر سوگ منا رہا ہو۔ وہ کھڑکی کے پاس جا کر کھڑی ہو گئی، بارش کی بوندوں کو دیکھنے لگی۔ ہر بوند میں اسے اپنی آنکھوں کے آنسو چھلکتے دکھائی دے رہے تھے۔ وقت جیسے رک گیا تھا، مگر سائرہ جانتی تھی اسے اب خود ہی آگے بڑھنا ہوگا۔ یہ دنیا معصوموں کے لیے کبھی محفوظ نہیں رہی، اور اب وہ معصوم نہیں رہی تھی۔